الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. www.dillimarkazlive.com بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال سبحانه وتعالى قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وقال عليه الصلاة والسلام من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة قيل وما إخلاصها قال أن تعجبه عن معاد الله وقال عليه الصلاة والسلام إذا تبايعتم بدعينا وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلم الله عليكم دخلا لا ينفعه حتى ترجعوا إلى دينكم وقال عليه الصلاة والسلام صلوا كما رأيتموني أصلي أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوستو بزرگو بھائی اس وقت دنیا کے اندر جتنا بھی فساد ہے جتنے بھی حالات ہیں جتنی بھی پریشانیاں ہیں جتنی بھی تنگیاں ہیں یہ سب کے سب ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے. جب اعمال برے آسمان پر جاتے ہیں برے فیصلے آسمان سے زمین پر ہیں. اس وقت ساری محنت وہ اسباب کے بنانے کی محنت ہے اعمال کے بنانے کی کوئی محنت نہیں. اعمال بگڑتے جا رہے ہیں اعمال کے بگاڑ پر برے فیصلے آ رہے ہیں. برے فیصلوں کو ٹھیک کرنے کے لیے اور حالات کو درست کرنے کے لیے بجائے اعمال پر محنت کرنے کے اسباب کے اوپر محنت کی. جب بھی کوئی حال آتا ہے تو دو چیزیں سامنے نکل کر سامنے آتی. نمبر ایک چیز یہ آتی ہے جو انبیاء علیہ السلام والسلام حالات سے مقابلے کا راستہ بتایا کرتے تھے. نمبر دوسری چیز یہ آتی ہے کہ جو فرعون قارون حامان اور اتنی شیطانی طاقتیں ہیں انبیاء علیہ السلام والسلام کے مقابل وہ راستہ حالات سے نکلنے کا بنا. بڑے افسوس کی بات ہے بڑے غم کی بات ہے بڑے فکر کی بات ہے. آج مسلمان اس راستے کو اختیار کیا ہوا ہے جس راستے کو فرعون نے اختیار کیا جس راستے کو حامان نے اختیار کیا جس راستے کو شداد نے اختیار کیا. ہمارے پاس حکومتیں ہوگی ہم حالات کا مقابلہ کر لیں گے. ہمارے پاس طاقت ہوگی ہم حالات کا مقابلہ کر لیں گے. ہمارے پاس فوج ہوگی ہم حالات کا مقابلہ کر لیں گے. ہمارے پاس مال و دولت ہوگی ہم حالات کا مقابلہ کر لیں گے. اللہ جل جلالہ محمد والو یہ کے بعد دیگر پانچ حال بنی اسرائیل کی اور قرآن میں ان سب کے سب کو بیان کیا گیا ہے. قبائل ان کے اوپر آئے انہیں بینڈر کہا جاتا ہے. چٹیاں ان کے اوپر آئیں خون ان کے اوپر آیا چوہے ان کے اندر ڈال دی گئی. یہ کے بعد دیگر حالات آتے رہے تو ہر حال کا حل اسباب سے کرا یہاں تک کہ اللہ جل جلالہ ورحمہ والو کی طرف سے کرا آ گئی. اس حال کا حل فوجوں میں تلاش کر رہے تھے مال میں تلاش کر رہے تھے حکومتوں میں تلاش کر رہے تھے طاقتوں میں تلاش کر رہے تھے. اللہ نے سب کے سب کو دریا کے اندر بہا دیا سب کے سب کو دریا کے اندر ڈبو دیا کچھ نہیں. حضرت فرمایا کرتے تھے کہ تم لوگ کی حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی طرح لکھا ہوا بیان ہے
حضرت بیان میں فرما رہے ہیں آپ لوگ یہ کہتے ہو کہ نماز سے بھی ہوتا ہے، ہم یہ کہتے ہیں نماز بھی سے ہوتا ہے، بھی اور ہی کا فرق ہے، اس کو فرق ہے بھی اور ہی، ہم کہتے ہیں نماز سے بھی ہوتا ہے، بول اختیار کرو نماز سے بھی مدد ہوگی، چکان اختیار کرو نماز سے بھی مدد ہوگی، سبب اختیار کرو نماز سے بھی مدد ہوگی۔ حضرت فرمایا کرتے تھے موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم کو یہ نہیں بتایا تھا، یہ بتایا تھا سب کچھ نماز بھی سے سب کچھ ہوگا، گھروں کے اندر نمازیں پڑھائی، گھروں کو مسجدوں کے رخ پر بتوایا، اللہ نے صرف تنہا نماز کے ذریعے سے فرعون کے لشکر کو ہلاک کر دیا، موسیٰ علیہ السلام کو کھا دیا، اس وجہ سے اس وقت محنت کی جو ضرورت ہے تو اعمال کے اوپر محنت کی ضرورت ہے، جب عمل بن جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ساری چیزیں خود ہی عطا فرما دیتے ہیں، حکومت بادشاہی علم اشتہاری کی جاگیر ہے، یہ سب کیا ہے حکومت نقطۂ ایمان کی تفسیر ہے، جانا اقبال نے کہا ہے جتنی بھی حکومتیں ہیں جتنی بھی بادشاہیں ہیں جتنی بھی طاقتیں ہیں یہ سب کی سب ایک نقطۂ ایمان کی تفسیر ہے، یہ سب کیا ہے محبت ایمان کی تفسیر ہے، یہ سب نقطۂ ایمان ہے، ایمان اندر آتا ہے اللہ حکومتوں کو سامنے جھکاتے ہیں، اللہ محلوں کو گراتے ہیں، اللہ طاقتوں کو اکھیڑتے ہیں، اللہ ظلم کو مٹاتے ہیں، اللہ انصاف کا راستہ دکھاتے ہیں، ساری دنیا کا نظام تبدیل کر دیتے ہیں، جب ایمان کی محنت صحیح سے کیا ہوتی ہے، ایمان کی محنت کرتے تھے، جب ایمان کی محنت کی جاتی ہے ایمان بنایا جاتا ہے، اس طرح گھر کی صفائی کرتے ہوئے عورتیں جھاڑ جھاڑتی ہیں گھر کو، کپڑا مار رہی ہے جھاڑو مار رہی ہے، جانے صاف ہوتے چلے جاتے ہیں، اسی طرح جب ایمانی محنت آتی ہے جتنی بھی بات طاقت ہے سب صاف ہوتی چلی جاتی ہے، گھر کی صفائی کھل جائے کچھ دن میں آپ دیکھو گے گھر کے اندر جانے لگ جائیں گے، گھر دیکھ کر گردہ لگ جائے گا، گھر کے اندر اپنی حالت گھر کی ہو جائے گی، پھر ایک دن صفائی کا ارادہ کیا سارا گھر ایک دن اس طرح غیر طاقتیں زیادہ لگائے اپنا یہ غیر طاقتیں اپنا مدعا لگائے، انبیاء کی محنت چھٹی تھی فرعون نے زیادہ لگایا، انبیاء کی محنت چھٹی تھی قارون نے زیادہ لگایا، انبیاء کی محنت چھٹی تھی کیسے وہ کسرا نے زیادہ لگا دیے تھے، جب جب محنت آئی ایسے صاف ہو گئے پتہ بھی نہیں چلا، جاء الحق وزعف الباطل ان الباطل كان زهوقا، جب حق آتا ہے باطل چلا جاتا ہے، حضرت فرمایا کرتے تھے اندھیرے کو بھگانے کے واسطے لاٹیاں نہیں چلائی جاتی، اندھیرے کو بھگانے کے واسطے شور نہیں کیے جاتے، اندھیرے کو بھگانے کے واسطے احتجاج نہیں کیے جاتے، اندھیرے کو بھگانے کے واسطے مشورے نہیں کیے جاتے، اندھیرے کو بھگانے کے واسطے روشنی بنایا جاتا ہے، روشنی آتی ہے اندھیرا بھاگ جاتا ہے، ہم اعمال کی روشنی بھی لے کر نہیں آ رہے، ایمان کی روشنی بھی لے کر نہیں آ رہے، حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین کے اوپر سب سے پہلی محنت جو ہے وہ صحابہ کو صحابہ بنانے کی محنت، ایسی جماعت تیار کی ہے جس کے سامنے اللہ نے سارے عالم کو مسخر کر دیا، یہ چلتے ہوئے سورج کو روک دیا کرتے تھے، یہ دریاؤں کے اوپر گھوڑے دوڑا دیا کرتے تھے، یہ آپ کے اندر اطمینان سے بیٹھ جایا کرتے تھے، یہ تھے حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین، زمین پر غیر باطل پانی نکلوا دیا کرتے تھے، ہلتے ہوئے پہاڑ کو روک دیا کرتے تھے، دیش کے اندر پانی منگوا کر پانی برسا دیا کرتے تھے، جو چاہا کرتے تھے اللہ سے وہ کروا دیا، جو اللہ سے چاہا کرتے تھے، اب ہم سب ہو کر رہ گئے اسباب کے بن گئے، دوا ہوگی شفا ملے گی، فقیر ہوگا مدما ملے گی، تکلیف ہوگی نگا ملے گا، دکان ہوگی کھانے کو ملے گا، اتنے سبب کے اندر جکڑ گئے ہیں کہ اللہ نے سبب کے حوالے اس کے حوالے کر دیا، اسباب کے حوالے کر دیا، چھپایا کرتے تھے دونوں صورتوں کے اللہ ہی دیتے ہیں، اپنے ماننے والوں کو بھی اللہ ہی دیتے ہیں، اپنے نہ ماننے والوں کو بھی اللہ ہی دیتے ہیں، جو سبب سامنے رکھ کر مانتے ہیں ان کو بھی اللہ دیتے ہیں، جو بغیر سبب کے مانتے ہیں ان کو بھی اللہ ہی دیتے ہیں، دینے والی کا ہر حال میں اللہ ہی دیے، لیکن جو سبب کو سامنے رکھ کر اللہ سے مانتے ہیں انہیں بغیر اعتبار سبب کے مل جائے، جو حکم کو سامنے رکھ کر اللہ سے مانتے ہیں انہیں بغیر اعتبار حکم کے ملتا ہے، ابھی ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم سبب سے لے رکھوں، بات کو بڑی بیان کتنا ہو گیا کرتے
فرمایا کرتے تھے دکان کو سامنے رکھ کر مانگو کہ اللہ برائے اعتبار دکان کے دیں گے، دوا کو سامنے رکھ کر مانگو کہ اللہ برائے اعتبار دوا کے دیں گے، زمین کو سامنے رکھ کر مانگو کہ اللہ برائے اعتبار زمین کے دیں گے، اگر اللہ کی ذات عالم کو سامنے رکھ کر مانگو گے اللہ کی ذات کے اعتبار۔ دنیا میں جتنی بھی شکلیں ہیں سب کی سب محدود ہے، دنیا کی جتنی بھی شکلیں ہیں سب کی سب فنا ہونے والی ہے، یہ مجھے سلیم کے لیے ہو اللہ واحد القهار، یہ اللہ مبارک و تعالیٰ اس دن فرمائیں گے جس دن کوئی چیز واپس نہیں رہے گی، فرشتے واپس نہیں رہیں گے، آسمان و زمین واپس نہیں رہے گی، حکومت عدم سے واپس نہیں رہیں گے، اللہ آپ سے کہ کون ہے آج بات چاہتا ہے والا اللہ کہہ رہا ہوں جواب دے والا اللہ سے دیکھیں گے۔ تین رات تین قسم کے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ ہی دیتے ہیں، جبکہ تینوں میں سے ایک بھی قسم ایسی نہیں ہے جو براہ راست اللہ سے لے لیتے ہیں، اور ایک قسم وہ ہے جو کہتے ہیں دینے والی ذات اوپر والے کی ہے، لیکن میری شکل کے ذریعے اللہ دیں گے، میری شکل کے ذریعے اوپر والے مسئلہ حل کریں گے، اس نے اپنی اور اللہ کے درمیان ایک شکل کو بنا دیا ہے، اس شکل کے ذریعے اللہ سے مانگتا ہے، اللہ نے مکے والوں نے ایسی بہت سارے پورا اللہ کا گھر ان شکلوں سے بھرا، پاپا دور کرنے کی شکل الگ، بیماری کو دور کرنے کی شکل الگ، بال آنے کی شکل الگ، حالات کو صحیح کرنے کی شکل الگ، بارش کو منگانے کی شکل الگ، ہر ایک شکل کو بنا کر کام کرتا رکھا ہوا تھا، جس چیز کی ضرورت ہوا کرتی تھی اسی کے سامنے ہوتا ہے۔ کہتے یہ بھی یہی ہے کہ کرنے والی ذات اللہ کی اسماء کہہ رہا ہے، جب تم سمندر کے اندر ہوتے ہو اور کوئی نہیں ہوتا تمہیں بچانے والا، کوئی نہیں ہوتا تمہیں پوچھنے والا، اب آپ پوچھیے ان سے اس میں کون بچائے گا، اب کہتے کہ نیچے کی شکلیں کسی کام کی نہیں، اب تو بس اوپر والا نہیں بچا کیا بچائے گا، یہ سب سے پہلی ہے جو براہ راست اللہ کی ذات عالی سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ دوسری قسم حضرت پر پایا کرتے تھے جو کہتے ہیں کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے، لیکن انہوں نے اپنے اور اللہ کے درمیان ایک نبی اسباب کو واسطہ بنایا، دیں گے اللہ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ میری دکان پر دیں گے، دیں گے اللہ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ میری بیوی پر دیں گے، دیں گے اللہ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ دوا پر شفا دیں گے، دوا نہیں ہوگی جڑوں شفا نہیں دے۔ ہم پہلے سبق کی طرف آتے ہیں، بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جاتے ہیں، ہمارے حضرت یہ فرماتے ہیں اللہ کا غیر ہماری دل کی سنوٹوں میں چھپا، اللہ کا غیر ہمارا چھپا ہوا ہے دل کی سنوٹوں میں، اللہ کا غیر چھپا ہوا ہے، اچھا حال چلتا رہتا ہے چلتا رہتا ہے، ایک دم سے برا حال آتا ہے تو اللہ کو بھول جاتے ہیں، برا حال چلتا رہتا ہے چلتا رہتا ہے، حالات کا بدلنا ہمیں قرآن میں بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کر رہے ہیں، فلم ما تغشاها حملت حمل خفیفا فمرت به فلما اثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون، يا الله قرآن بیان، ہم کس طرح اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں، کیسے اللہ کا اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، اسے اللہ بھی آپس میں ان کے ان کی یہاں خوشخبری ہو جاتی ہے، اب وہ اس خوشی کو لے کر بھی چلتی ہے پھرتی ہے ٹوٹتی ہے بیٹھتی ہے، یہاں تک کہ وہ بھاری ہو جاتی ہے، جب وہ بھاری ہو جاتی ہے بھی یہ کہتے ہیں کہ اب تو اللہ ہی آپ لے سکتے اب ہم جب اللہ دیں گے ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، پہلے یہ کہتے ہیں فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما، جب اللہ عافیت سے خوشی دے دیتے ہیں، جب اللہ عافیت سے اولاد دے دیتے ہیں، یہ ان چیزوں کو اللہ کا شریک ٹھہرا لیتے ہیں جو سیدھے اللہ کے ساتھ ہمارے پریشان کر رہا ہے، نمازیں کر رہا ہے، صدقے دے رہا ہے، تسبیحات پڑھ رہا ہے، وظیفے پڑھ رہا ہے، مسلے کے اوپر ٹک نہیں رہا ہے، کام میں لگا ہوا ہے، جہاں عافیت کے ساتھ اولاد ہو گئی فوراً مٹھائی کا ڈبہ لے کر آپ کے سامنے
ڈاکٹر صاحب آپ کو آنے میں تھوڑی دیر ہونا ہے، ڈاکٹر صاحب آپ اسے ٹریفک کے اندر پہنچا دیں، ڈاکٹر صاحب اگر آپ میری بیوی کو نہ دیکھتے آج تو میری بیوی مر ہی گئی تھی، بس آپ دیکھتے میری بیوی کو، اس طرح ہم صبح سے لے کے شام تک کتنا اللہ کے دیر کو بول دیتے ہمیں یہ کرتا کاش کا کاش کاری نے اللہ کے دیر کو بول رہا ہے، اور مانا کے اندر پہ اللہ کے دیر کو بول رہا ہے، کوئی ریاست میں اللہ کے دیر کو بول رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ساری چیزیں قرآن کے اندر بیان کر رہے ہیں، افرائیت اللہ کی خود انتم تخلقونہ ہم نحن البارکون، افرائیت اللہ تحرجون انتم تزرعونہ ہم نحن الزارعون، افرائیت من مال الذي تشربون انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون، افرائیت من نار الذي تشربون انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، ہر چیز کون ہے وہ ذات جو تم بتاؤ تم پیدا کرتے ہو یا ہم پیدا کرتے ہیں، تم کھیتی اگاتے ہو یا ہم کھیتی اگاتے ہیں، تم آسمان سے پانی برساتے ہو یا ہم آسمان سے پانی برساتے ہیں، تم آگ جلاتے ہو یا ہم آگ جلاتے ہیں، اللہ ساری بات جو آدمی رات کو دیکھ کر سورہ واقعہ پڑھے کبھی بھی خواب میں نہیں آ سکتے، اللہ بیان جنت بیان کروا رہے، دوزخ بیان کروا رہے، پانی کا طریقہ بتا رہے، ضرورت کو پورا کرنے کی چیزیں بتا رہے، وہ ہمارے سامنے ہے نہیں چیزیں ہمارے سامنے انتقال ہونے لگا ہے صحابی کا، فضائل انس رضی اللہ تعالی عنہ کے صحابی کے انتقال ہونے لگا، رشتے دار جمع ہو گئے، کہتے ہیں تو تمہاری مرد کو بات نہیں مار رہا ہے، بڑی زمین خرید لو، ابھی وہ پھر تمہارے پاس مال کے رکھا ہوا ہے، تم سے بڑی زمین خرید لو، دیکھو کاروبار کی جانب سے مال پر لگا دو، کل تو تمہارے اولاد کی کام آئے گی، کہتے ہیں نہیں نہیں مجھے اولاد پر واقعے کا ڈر نہیں ہے، میں نے اپنی ہر اولاد کو اس نے واقعہ سکھائی، سبھی بڑے سے بڑا قرض ہوگا ادا ہو جائے گا، ہم بار بار آپ سے بات کرتے ہیں کہ اعمال کے حل کرانے کا جب ہم سے ایک دفعہ مسئلہ حل ہوتا ہے اور کی مسئلہ حل ہوتا ہے، عمل سے بار بار مسائل حل ہوتے ہیں، دونوں طرح کے مسائل سب سے پہلی محنت کرے ہمارے یہاں وہ اعمال کے بنانے کی محنت، وہ عمل ایسے بن جائے جس سے اللہ جل جلالہ راضی ہو جائے، اور وہ بنیادی چیز ایمان، جب تک ایمان نہیں ہوتا آمال کے اندر جان پیدا نہیں ہوتی، جب تک ایمان نہیں ہوتا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وعدے جو ہے وہ پورے نہیں ہوتے، وعدے انہی کے لیے پورے ہوتے ہیں جس کے دلوں میں یقین ہو، اللہ نے صحابہ رضی اللہ عنہم کو عمل بعد میں سکھایا، یقین میرے سمجھ میں عمل بعد میں ہوگی تھی پکے کے اندر 13 سال یقین سکھایا جا رہا ہے، کیسی تکانی کو اٹھائی جا رہی ہے، کسی کو ریت کے اوپر دسی ڈالا رہا، کسی کے سینے کے اوپر کٹار رکھی جا رہی ہے، کسی کے ٹکڑے اتار کر وہ زندہ نکالا جا رہا ہے گھر سے باہر، کسی کو آگ کے اندر جلایا جا رہا ہے، کسی کو ڈٹے کے اندر لپیٹ کر دھواں دیا جا رہا ہے، کون سی تکلیف ہے جو ایمان کے واسطے اللہ نے صحابہ رضی اللہ عنہم کو دی، جبکہ 13 سال مکے میں ایمان بن گیا، اب مدینے میں احکامات لاگو ہو رہے ہیں، مردے کا حکم مدینے میں لاگو ہوا، شراب کے حکم کا حکم مدینے میں لاگو ہوا، زکات کا حکم مدینے میں لاگو ہوا، حج کا حکم مدینے میں لاگو ہوا، روزے کا حکم مدینے میں لاگو ہوا، احکامات مدینے منورہ میں ہیں، ایمان کا بنانا مکے میں، ایمان کا بنانا مکے میں، ایسا ایمان ہوتا ہے کہ ہر تکلیف میں عاد عاد کہتے ہیں کہ عاد ہو، جان ایمان کے واسطے لگا رہے، مال ایمان کے بنانے کے واسطے لگا رہے، وقت ایمان کے بنانے کے واسطے لگا رہے، سب کچھ چھوڑ کر ایمان بنائے، تب کہیں جا کر ایمان کے قدر دل کے اندر حضرت فرمایا کرتے تھے جتنا مجاہدہ ہوتا ہے اتنا مکاشفہ، اور یہاں مجاہدہ کیا سنو بڑی پیلانے کے اندر کیوں 1964 میں حجاز مقدس کے مدینے منورہ کے اندر حضرت نے بیان کیا تھا، وہ بڑا قیمتی بیان کر سکتا ہے، حضرت بیان میں فرما رہے ہیں کہ انسان جس چیز کے اوپر محنت کرتا ہے، انسان جس چیز کے اوپر مجاہدہ کرتا ہے، اس چیز کا مکاشفہ ہوتا ہے، اور جس چیز کا مکاشفہ ہوتا ہے
کاش پہ کے وہ مدر محنت ہوتی ہے وہ کاش بنی مرد کے محنت سے جنہ دنیا کا محنت ہوتی ہے آپ دیکھیے ڈاکٹر ڈاکٹری پر محنت کر رہا ہے ڈاکٹری کے فوائد سامنے آ رہے ہیں انجینئر انجینئر پہ محنت کر رہا ہے اس کے فوائد سامنے آ رہے ہیں کاشتکار کاشتکاری پر محنت کر رہا ہے فائدے سامنے آنے بند ہو جائے یہ محنت کرنا بہت زیادہ دباؤ کی شکار نہیں ہو رہی امراض نہیں پکڑ پا رہے تو یہ کیسے تحقیق کرنے لوگوں کی بند کر دیں گے تھوڑی سی محنت کرتا ہے اللہ اس کا سامنے آتا ہے تھوڑا سا پاؤڈر چلاتا ہے پانی نکل کر سامنے آتا ہے جو چیز نکل کر سامنے آتی ہے دو تین محنت کے بعد تیار کر کے بجٹ سفایا کرتے تھے اس طرح ہم ظاہری چیزوں پر محنت کر کر ان سے فائدے اٹھاتے ہیں اور مطمئن ہو جاتے ہیں اسی طرح حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم www.dillimarkazlivebayan.com جنت کے اوپر محنت کی جا رہی ہے دوزخ کے اوپر محنت کی جا رہی ہے قبر میں آنے والے سوالات کے اوپر محنت کی جا رہی ہے کچھ شراب سے کیسے گزرا جائے گا اس کے اوپر محنت کی جا رہی ہے اللہ کیسے راضی ہو جائے اس کے اوپر محنت کی جا رہی ہے ایسی محنت کہ یہ سب کچھ اللہ نے ان کو دنیا کر سکتا پوچھیں گے تم آسمان سے اتر کر آ رہے ہو تم بتاؤ تمہاری جانے زمین بنا کر کس کو سے جا کر ہوا ٹھیک ہے آپ نے خود کو ہمارے جانے بھیجا تھا کہ ہمیں نمبر دیا اس ایمان کی عمر میں چلتے ویسا ایمان بنا رہے تو اسی ایمان کو فکر ہے حشرہ مبشرہ جیسے ان دس آدمیوں میں سے ایک کنڈیشن رسول اللہ علیہ وسلم نے جنت میں ہونے کی بشارت کی تھی سفر معراج میں جنت میں گھر دیکھ کر آئے ہمارے اندر خطاب رضی اللہ عنہ سے پر تیرے بڑا اس وقت محنت دے رہا جنت کے اندر تیرے سوچا ہی محنت دے رہا ہے پھر اس دروازے کی طرف پڑا تیرے دیکھا دروازے کے اوپر باہر نام کی تختی رکھی ہوئی تھی تمہاری زیرت میں مجھے اندر داخل ہو رہی تھی تمہاری زیرت میں اس کا حق اللہ کے رسول جنت میں دیکھ کر آئے ہو اسے عشرہ مبشرہ ہونے کی دعویٰ کیا جا رہا اسے عشرہ مبشرہ ہونے کی بشارت دی جا رہی ہو لو کان معنی نبی ان کا کہنا ہوگا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوگا یا میرے عمر ہوگے اس کے ایمان کی حالت جو ہو کی حالت ہے جو تجھے پر پوچھا کرتے تھے اے حضرت بھائی بتاؤ خدا کے بیچ میں کہیں کی عمر کر رہا ہمارے ایمان کی بہتری ہے
وہ ہمارے ایمان کی ضعف کی علامت ہے. حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین کے ایمان کے بارے میں فکر مند رہا کرتے تھے، ان کے ایمان کے پکی ہو نہیں جاتا ایمان کے. اب ایمان کو ایمان کی علامتوں سے پہچانو، ایمان کو ایمان کے تقاضوں سے پہچانو. ایمان کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ تمام تر شکلوں کے مقابلے میں تم کو اللہ کا یقین دل کے اندر بیٹھ جائے، نظر نکل جائے قبر کے مقابلے میں. قبر کی اہمیت ہو، نظر کا بھی اہمیت ہو. ہماری آنکھوں دیکھا سب سوچا، جو اللہ کے رسول نے کہا وہی سوچا. اس کی جگہ حضرت ایک مرتبہ گھوڑا بیچ رہے ہیں، ایک جہاد کی گھوڑا بیچ رہا تھا. صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد سے بات کی، کتنے کا گھوڑا بیچو گے؟ جہادی کو صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہو گیا. آگے آگے چلے جا رہے، جہادی کسی کسی چلا ہوا آ رہا، لوگوں نے گھوڑے کی اور قیمت لگائی. جہادی نے جب کیا تو قیمت کی بات ہے. اگر آپ گھوڑا خریدنا چاہتے ہیں تو خرید لیجیے، کیونکہ میں گھوڑے کو بیچ رہا ہوں. میں گھوڑا خرید چکا ہوں، دیہاتی منع کرتا تھا گھوڑا نہیں خریدا. اللہ کے رسول فرماتے تھے گھوڑا خرید لیا، دیہاتی بار بار کہتا تھا کوئی گواہ دے کر آؤ، اگر آپ نے خرید لیا ہے تو گواہ کون ہے؟ زندگی بات کر پڑی کہ دیہاتی اللہ کی نبی سے گواہ کہا ہے کہنے لگے. آپ نے خبر دی جنت کی، ہم نے جنت کو یقین نہیں مانا. آپ نے خبر دی دولت کی، ہم نے دولت کو یقین نہیں مانا. آپ نے خبر دی قبر کی، ہم نے قرار میں پیش آنے والے اتنے بڑے بڑے معاملات کو یقین نہیں جانا ہے. جو ذات اتنی بڑی بڑی چیزوں میں جھوٹ نہیں بول سکتی، تھوڑے میں کیا یہ یقین چاہیے. اب دماغ کا کام نہیں ہے جب ان کا کی بات کرنا. اب اس کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. عقل بہت ہے، عقل انجار ہے، بدل لیتی ہے. عقل جو ہوتی ہے بڑی انجار چیز ہوتی ہے، یہ بار بار اپنے نقشہ بدلتی ہے. بار بار جب سفر معراج ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک رات میں مکہ مکرمہ سے چلا ہوں، سر مسجد اقصا پہنچا ہوں. مسجد اقصا میں میں نے یہ کیا ہے، پھر وہاں سے جاؤں میں ایک سفر، زمینی سفر ایک مہینے کا. پھر نقشہ کا پیچھے ساتھی تھے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصا. یہ نقشہ کا پیچھے ساتھی. پھر اس کے بعد گاؤں میں محدود سفر دو آسمانوں کا، www.dillimarkazlivebeyond.com. سب کچھ دیکھ کر آئے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں جہاں تک کا مقام ہے کہ اللہ جل جلالہ عمر کو اپنی حافظ دیکھ کر آئے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تمہارے من کا آئے فورا جب انہوں نے یہ باتیں سنی کہہ رہے ہیں تمہارے صاحب ایک مہینے ایک رات بھی کسی لمحے میں ایک مہینے کا سفر کر لیا ہے زمینی تو آسمان اوپر گھوم کر آئے ہیں، آسمان دیکھ کر آئے. فرمایا لگے کسی نے یہ بات کل ہم اس کا اثر میں گئے. فرمایا کہ اس سے زیادہ بھی کہتے ہیں تم یقین ایسے نہ بتائے یہ پورے نسبت پر پڑے ہوئے نقل ہے جنہیں کسی کو صدیق کہا جا رہا ہے، کسی کو فاروق کہا جا رہا ہے. یہ ایمانی انداز ہے جو ایمانی طاقتوں نے پڑھوائے ہیں، جو ایمانی طاقتوں نے رکھوائے ہیں. یہ دنیا بھی کمزور کے حساب سے فاروق بین الحق و الباطل اس کا بڑی تفصیل کے ساتھ اٹھایا. ہونا چاہیے یہ فیصلہ بنا دے. چلو اپنے عمر کے پاس فیصلہ کروائیں گے.
بات ہے ساری منافق نے اپنی ساری بات رکھی یہ ہوا تھا یہ ہوا تھا یہ ہوا تھا اور اس طرح سے میرا کام کیا ہے میری چیز کے لیے آپ میری چیز دلوائیے یہودی نے کچھ نہیں کہا اتنا کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کر چکے ہیں کہ یہ کہتا ہے تو تمہیں تمہارا یہ بات ہے میں رو بھی آتا ہوں اندر گئے اندر جا کر دربار نکال کرتا ہے اور لا کر فوراً نامکی کر دو اور یہ کہا خدا کے رسول کے باقبت سے فیصلہ کروائے گا عمر کا یہی فیصلہ ہے ادھر گردن بھی ہے ادھر جگہ نہیں سنا پائے عمر جو ہے وہ فاروق ہے جو بین الفقت و فاقل فیصلہ وقت آپ کو جانتا ہے سب سے زیادہ فقر تو ان راستوں پہ چلنے سے کامیابی ہوتی ہے ان راستوں پہ قدم قدم پر قربانی سب سے ایمان کا سب سے پہلا تقاضا ہے وہ ایمان کی ریت کی باتوں کے اوپر ایمان لے کر آنا یہ ایمان کا تقاضا ہے نظر سے ہٹ جائے ساری چیزیں یہ خبر کے مقابلے میں ساری دنیا کے نظر کا انکار کرنے کا مثال ہے ڈاکٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں غلط کہتے ہیں اگر حدیث قرآن کے مقابلے پر کہتے ہیں وکیل صاحب یہ کہہ رہے ہیں غلط کہتے ہیں اگر حدیث قرآن کے مقابلے پر کہتے ہیں وزیر صاحب یہ کہہ رہے ہیں غلط کہتے ہیں اگر حدیث قرآن کے مقابلے پر کہتے ہیں وزارتوں میں کامیابی نہیں حکومتوں میں کامیابی نہیں ہمیں جو کامیابی بتائی گئی ہے کہ اللہ کے رسول کے تجدید کامیابی ہوتی ہے تمہارا گھر جل گیا نہیں تیرا گھر نہیں جل سکتا دوسرے صاحب آئے گزر کا تمہارا گھر جل گیا نہیں تیرا گھر نہیں جل سکتا تیسرے صاحب آئے تو جا کر کہا گزرتا تمہارا گھر جل گیا نہیں تیرا گھر نہیں جل سکتا چوتھے صاحب جا کر آپ آپ کے گھر تک پہنچی تھی آپ کا گھر بچ گیا ہے آپ کے گھر جل گئے ہیں کہتے ہیں ان کی پہلی بار خبر کرتے ہیں ہم آپ کی پہلی بات پر زیادہ حیرت کریں کہ دوسری بات پر زیادہ حیرت کریں فرمانے لگے نہ پہلی بات پر زیادہ حیرت کرو نہ دوسری بات پر زیادہ حیرت کرو بس اتنی بات کو اچھی طریقے سے سمجھ لو کہ میرے حجرے میں استاد ہے اللهم اعترف الى اله الا انت عليك توكلت واترك العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اعلم ان الله على كل شيء قدير وان الله قد احاط بكل شيء علما اللهم اني اعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابه انت اخذ بناصيتها جو آدمی صبح میں اس دعا کو پڑھ لے شام سے کچھ پریشانی نہیں آ سکتی جو شام میں پڑھ لے صبح سے کچھ پریشانی نہیں آ سکتی جب میں نے یہ کام پڑھتی ہے اب ساری دنیا کے لوگ بھی میرے سے آ کر کہہ دے میرا گھر جل گیا میں یقین نہیں مجھے لوگوں پر یقین نہیں اللہ کے رسول کی بات ایمان کا دوسرا مفادہ اور ایمان کا اہم ترین مفادہ وہ خدا پر عمل پر جمع دیجیے تو ایک ہوتا ہے خوف ایک ہوتا ہے شوق ایک ہوتی ہے اللہ کی ذات عالی کی خوشی ایک ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر فکر کر ہونا ان دونوں چیزوں کا نام ہی ایمان اگر اعلان ہو جائے سب آدمی جنت میں جائیں گے صرف ایک آدمی جو دو وقت میں جائے گا مجھے ڈر ہے اس بات کا کہیں روڈ پر یہ سب اگر اعلان ہو جائے سب آدمی دو وقت میں جائیں گے صرف ایک آدمی جنت میں جائے گا مجھے پورا یقین ہے اس بات کا دشمن سے ایک طرف قوم کا یہ عالم ہے ایک طرف دین کا یہ عالم جب قوم بھی قوم ہوتا ہے مایوسی آ جاتی جب امید ہی امید ہوتی ہے عمل عمل کیا ہو جاتے ہیں فرماتے ہیں بات کو کہ وہ آدمی برباد ہو گیا ہلاک ہو گیا جس سے امید ہی امید ہے عمل اس نے نمازیں پڑھتے نہیں جزا پال لگا دے گا زکات ادا نہیں کی جزا مستحق کر دے گا روزے نہیں رکھتے رمضان کے جنہیں اللہ تعالیٰ مستحق کر دے گے تضحیت کی حد نہیں کیا جنہیں برائے چھوڑنے اور اللہ سے امید ہو کام پورے کر کے
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الله تبارك وتعالى کے تمنے کے اوپر بڑے بڑے وعدے ہیں. الله تبارك وتعالى کے تمنے کے اوپر بڑی بڑی چیزیں لکھ کے تقوا کہتے ہیں تنہائیوں میں الله تبارك وتعالى کو کرنے کو بڑا مزہ ملتا ہے. اگر ایک آدمی مت کمرے میں گناہ کرتا ہے, گناہ کرتے ہوئے دروازے کو بند کرتا ہے, گناہ کرتے ہوئے پردے کو گراتا ہے, گناہ کرتے ہوئے چاروں طرف دیکھتا ہے, جس گناہ کے اندر یہ پڑا ہوا ہے اس سے بڑا گناہ ہے اس بات میں کہ یہ پردوں کو گرا رہا ہے. مخلوق سے چھپ رہا ہے, مخلوق قدر ہے, اللہ قدر نہ ہو. جو مخلوق سے ناکام ہو جا سکتی ہے, جو نقصان ہو جا سکتی ہے, جب اس مخلوق کا جب دل کے اندر ہے اللہ قدر سے. بڑے مزے کی بات, صاحب مشکان کی حدیث ہے, اس کا اشارہ بھی نظر آتا ہے. کہتے ہیں اس واسطے ہوتے ہیں کہ جس پہ گزار ختم ہوتا ہے. کیا ختم ہو جاتا ہے؟ اللہ پر استغفار, اللہ پر ڈر اور اللہ کا موجود ہونا, یہ جس سے نکل جاتا ہے سواستے. بڑے طرح کے مثال مجھے کیا مثال دی, کہتے ہیں کہ ایک کمرے کے اندر شراب کی بوتل لا کر, ایک کمرے کے اندر مان لا کر رکھ دیا جائے اور اسی کمرے کے اندر آگ جلا دی جائے اور اسے کہا جائے دیکھو مان رکھا ہوا ہے, اگر تم نے چوری کی تو اس زندگی اتنا ہی بڑا شرابی ہو, اتنا ہی عادی شراب کا ہو, اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہوئے آپ کو دیکھ کر بوتل کی طرف ہاتھ لگانا تو بہت اچھی بات, نگاہ نہیں دیکھ سکتے. ہر جگہ اللہ ہمارے ساتھ ہے, چاہے ہم جنگل میں ہوں اللہ ساتھ ہے, چاہے ہم پہنوں میں ہوں اللہ ساتھ ہے, چاہے ہم دکان پر ہوں اللہ ساتھ ہے, چاہے ہم عدالت میں ہوں اللہ ساتھ ہے, چاہے ہم گھر کے کس معاملے میں بھی ہیں اللہ ہمارے ساتھ ہے. جنگل سے گزر رہے ایک چرواہے نے دیکھا, اب تو ذرا ڈر دیکھتے ہیں چرواہے کا اللہ کے سامنے کتنا ہے, ذرا امتحان دیتے ہیں اس کا ایمان کر کے اس کا ایمان کتنا ہے. فرمایا چرواہے کو کہنے لگے چھوٹی سی چیز پر انداز سے کریں گے آپ بڑی چیز سے نوا دیں گے, ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں پر انداز سے نہیں کرتے, خدا بڑی بڑی پریشانی کرا. سارے
www.dillimarkazlivebayan.com पानी पीते हैं तय करते हैं किसी भी तरह एक जरूरत भी उठते का पेट करते एक फुट का रूप बनाना सत्तर फल दवा अपनी माँ के साथ मिला करते के बाद तुम्हारे जब मैं